सुहेब साहब का जो इंसिडेंट है अनरेस्ट क्रिएट हो गया पूरे पंजाब में। ये तो प्रोमिनेंट फिगर है, इंटरनेशनल लेवल पे भी इनको लोग जानते हैं और आज इन पर हमला हो रहा है। कड़ी के साथ कड़ी मिलती है, ठीक है, और ये इसको आइसोलेट नहीं किया जा सकता। नीचे वाला तबका बिल्कुल इनसेंसिटिव है। वो कहते हैं कि ये हर तफ्तीशी के बाद 140 तफ्तीश है। इस तरह जजेस की तादाद में भी इजाफा करना चाहिए। जजेस के सामने लोग बैठ के पैसे दे के रीडर को तारीख लेते हैं। डू यू थिंक सेफ सिटी एक बहुत बड़ा स्कैम है? तो ये कागजों में ही है, सेफ सिटी है। कल हमने सुहेब मरगूब साहब के हवाले से एक प्रोग्राम किया कि किस तरह से उनके साथ और उनकी फैमिली के साथ कंटिन्यूसली ज्यादती होती जा रही है। डाकू उनको फॉलो कर रहे हैं, पुलिस उनसे ताउन नहीं कर रही, और ये आलम इस तरह का है कि उस प्रोग्राम के बाद हमारे पास हज़ारों लोगों ने ईमेल पे मैसेजेस के ज़रिए टेलीफोन पे राब्ता किया और कंसर्न शो की, और ये कहा कि हालात तो इसी तरह के हैं, पूरे पंजाब के अंदर इसी तरह का अनरेस्ट है, और अगर इंपॉर्टेंट लोग जो हैं वो सेफ नहीं हैं, पुलिस के खिलाफ, उनकी नाअहली के खिलाफ बात करने वाले लोगों को इंतकाम का निशाना बनाया जाता है, तो ये बहुत कंसर्निंग सिचुएशन है। मेरे आज मेहमान हैं मखदूम मोहम्मद दुर्याब यूसुफ साहब, जो हमारे दरमियान मौजूद हैं। ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, बहुत बड़े लेबर लीडर हैं, वो भी बड़े कंसर्न्ड हैं। उन्होंने बताया कि जब से उन्होंने ये बात देखी है हमारे टेलीविज़न पे, उनकी कंसर्न और बढ़ गई है, एंड ही हैज़ गॉट लॉट टू सी एक्चुअली। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। थैंक यू जी। सुहेब साहब का जो इंसिडेंट है, इसमें हम सब जानते हैं कि वो एक रिनाउंड सहाफ़ी हैं, उनके वालिद साहब का बड़ा नाम था। उनको 2-3 हफ्तों में जिस तरीके से विक्टिमाइज किया गया है, एक अनरेस्ट क्रिएट हो गया पूरे पंजाब में कि लॉ एंड ऑर्डर इतना ज़्यादा ख़राब है और बड़े लोगों की भी सुनवाई नहीं हो रही। आप इसे कैसे देखते हैं? आपके टेलीविज़न पे मैंने ये प्रोग्राम देखा है। मैं समझ रहा हूँ कि आपने बड़ी सही तर्जुमानी की है आवाम की। बात ये है, ये तो प्रोमिनेंट फिगर है, इंटरनेशनल लेवल पे भी इनको लोग जानते हैं, और पाकिस्तान का बच्चा बच्चा हर जगह हर सूबे में इनको जानता है, और ये सहाफ़त से मुतल्लिक़ हैं, मीडिया से वाबस्ता है। का बड़ा नाम गुज़श्ता 35-40 साल में सुहेब मरगूब को पाकिस्तान का कोई इंपॉर्टेंट बंदा ऐसा नहीं होगा जो ना जाने। सुहेब मरगूब के फादर की बड़ी कुर्बानियाँ हैं पाकिस्तान की सहाफ़त के लिए जी। वो उस टीचर का भी दर्जा रखते थे और इंटरनेशनल फिगर भी हैं, और थे बहादुर सहाफ़ी थे। बबांगे दोहल, जो बात कही बबांगे दोहल कही, और उसकी सजा भी पाई। हाँ, सजा पाई। ये उस सजा का हिस्सा है कि जहां पे पुलिस की कारस्तानियां वो हाईलाइट करते हैं, उनकी इनएफिशिएंसी, उनकी करप्शन जो इसको हाईलाइट करते हैं। आज नतीजा ये है कि डाकू और पुलिस हैंड इन ग्लव नजर आती हैं उनके खिलाफ। देखिए जी, वो भी मारे गए और कोई पूछने वाला नहीं था। हाँ। और आज इन पर हमला हो रहा है, तो मैं नहीं समझता कि ये कोई, इसके कड़ी के साथ कड़ी मिलती है, ठीक है, और ये इसको आइसोलेट नहीं किया जा सकता। आप देखें, और फिर मैं कहता हूँ ये तो ठीक है, इसकी कड़ी से कड़ी भी मिलती होगी, मामलात भी होंगे, कोई पीछे कोई मुहर्रकात भी होंगे, कुछ कोई दुश्मनी का भी मामला हो सकता है, कोई बंदा हक कहने की आवाज़ को दबाना भी मकसूद होगा, वो बातें अपनी जगह। लेकिन जनरल पब्लिक का क्या कसूर है, जो मीडिया में आ नहीं सकते, जिनकी अप्रोच नहीं है, और जो मारे जा रहे हैं नाहक, आम आदमी हर रोज मार रहे हैं लोग। आम आदमी के लिए तो ये बहुत मुश्किल है। लेकिन मुझे एक बात मखदूम साहब ये बताएं कि अगर सुहेब साहब का केस हम देखें तो हमें ये लगा कि सेफ सिटी जो है वो बिल्कुल सेफ नहीं है। जो सेफ सिटी तो वो तो एक ड्रामाबाजी है कि उसमें आपकी शक्ल नजर नहीं आती, और फिर ये जितने कार्रवाई करने वाले लोग, ये डाकू हैं, उन जगहों पे जाके कार्रवाई करते हैं जहां पे उन्हें पता है कि कैमरे काम नहीं कर रहे, कैमरे बंद हैं, या जहां पे उनको शक्ल नजर नहीं आएगी। तो इसका मतलब यह है कि वो सेफ सिटी वालों से मिले हुए हैं। सेफ सिटी से हो सकता है उनके कारकुन खुद अपने ही हो। अच्छा, ये भी मुमकिन है। हमने यहाँ पर देखा कि जेलों से रोज रात को लोग निकल के डाके मारते हैं और वापस जेल में आ जाते हैं, और जेलर जो है उनसे पैसे वसूल करते हैं। इस मुल्क के अंदर क्या मुमकिन नहीं है? सेफ सिटी आप कह रहे हैं ना, अवाम को सेफ सिटी दिखाई नहीं दे रही। अवाम तो रोज इसका निशाना बन रही है, और आपकी FIR नहीं दाखिल होते, ये लोग कोई रजिस्टर नहीं करते केस, और कहते हैं जाएं आप घर जाएं। मखदूम साहब, जो सुहेब साहब का केस है उसमें भी अगर हम देखें
تو نیچے والا طبقہ بالکل انسینسٹیو ہے, اس کو کوئی احساس نہیں کہ اگلا بندہ کتنی تکلیف میں ہے. وہ مزے سے بیٹھے آپ کو کہہ دیں گے کہ آپ کل شام آئیں, پرسوں آئیں, فون کریں گے, کچھ نہیں کرتے. اور کہا جاتا ہے جو بڑے لوگ ہیں, جو ڈی آئی جی اور آئی جی لیول کے لوگ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ ہر تفتیشی کے بعد 140 تفتیش ہے. بھائی 140 تفتیش ہے تو تفتیشی زیادہ کر دیں. یہ کرنا چاہیے جی. اسی طرح ججز کی تعداد میں بھی اضافہ کرنا چاہیے. وہ کہتے ہیں جی کیسز 350 400 کی لسٹ, کاز لسٹ لگتی ہے, اور اس میں آپ کی باری نہیں آتی. آپ کے سامنے ججز کے سامنے لوگ بیٹھ کے پیسے دے کے ریڈر کو تاریخ لیتے ہیں. یا کرائم کنٹرول کریں, یا اگر کرائم کنٹرول نہیں کرنا تو سزا اور دینے آپ کے لیے کی پروسیس کرنے والے لوگ زیادہ بڑھائیں. جی آپ صحیح کہتے ہیں, ان کی تعداد میں اضافہ ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو کچھ تو ریلیف ملے. لیکن ریلیف کی بجائے آپ دیکھیں کہ عدالتوں کے اندر اتنی جعلی ڈگریاں بی اے ایم اے کی نہیں ملتی جتنی ایکسپرٹ ڈگریاں فروخت ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے مختوم صاحب, یہ بڑی ہراسمنٹ کی ایک ویو چل پڑی ہے سہیب صاحب کے اس واقعے کے بعد. اور جس طرح میں نے کہا کہ ہمارا اگر پیج دیکھیں, ہمارا ٹیلی ویژن چینل کا, آپ لوگوں کے بے تحاشا میسجز ہیں. ڈو یو تھنک کہ انریسٹ ہے صحافی برادری میں اور عام پبلک میں, جو اب اپنے آپ کو زیادہ انسیف اور پولیس کے ہاتھوں انسیکیور فیل کرنا شروع کر دیا؟ لوگ ڈر گئے ہیں, لوگوں کو خطرہ محسوس ہونے لگا ہے کہ یہ اٹیک کہاں سے آ رہا ہے, کیوں آ رہا ہے. آپ صحافت کا منہ بند کرنے کے لیے, ان کی زبان بند کرنے کے لیے, ان کی آواز بند کرنے کے لیے ان کی یہ سارے واردات کے طریقے ہیں. اور یہ گینگ اگر کام کر رہا ہے, اگر یہ گینگ کام کر رہا ہے تو پھر گینگ کو پکڑنا چاہیے. اچھا, وہ گینگ بھی یہ نہیں کہ پنجاب کے کسی ریموٹ ایریا میں, لاہور میں, اور جن جگہوں پہ یہ وارداتیں ہوئی ہیں, دس از کالڈ دا ہارٹ آف لاہور ایکچولی. جی جی لاہور کے ایگزیکٹلی, دل میں بیٹھے اگر آپ یہ کریں تو اس سے زیادہ اور خطرناک ظلم ہے جی. ایگزیکٹلی آپ نے بڑا صحیح فرمایا, صحیح نشاندہی کی ہے. اگر یہاں پر یہ عالم ہے تو جو دوسرے علاقے ہیں جہاں اتنی توجہ نہیں دی جاتی, یا جہاں اتنے انتظامات نہیں ہیں اور خود کلیم کرتے ہیں کہ وہاں پر انتظامات نہیں ہیں, وہاں کا عالم کیا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. لوگ بڑے پریشان ہیں, لوگ محفوظ نہیں ہیں, عزتیں محفوظ نہیں ہیں, لوگوں کی جان مال کو خطرہ ہے. بچی کو محفوظ نہیں ہے, بچہ کوئی محفوظ, اب تو لڑکے محفوظ نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اس ملک کے اندر تو اس قدر ظلم ہو رہا ہے, بچے گواہ ہو رہے ہیں, کوئی پوچھنے والا ہے. جب بھی ڈیم بنتے ہیں, آپ کی اطلاع کے لیے عرض کیا کروں میں, جب ڈیم بنے ہیں, جب ڈیم بنے ہیں, اس وقت بچے گواہ ہوئے ہیں. کیونکہ بچوں کو پیاز اور روٹی دے کے, فاقے رکھ کے, لٹکا کے ان خطرناک جگہوں پر کام لیا جاتا ہے. لیبر کا کام ان سے لیا جاتا ہے. تو یہ لوگوں کے ساتھ اوپر سے بے روزگاری, لوگوں کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے, اگلے وقت کا کھانا نہیں ہے, صبح کا کھانا نہیں ہے, آمدن ہے کوئی نہیں. ٹھیک. مختوم صاحب, یہ جو واقعہ ہے اس نے سیف سٹی لاہور کو بہت بری طرح ایکسپوز کیا کہ وہ موٹر سائیکلسٹ 4 مختلف اشاروں پہ گیا, اس کی نمبر پلیٹ نہیں تھی, اور ان جگہوں پہ گیا جہاں پہ سیف سٹی کے کیمرے کام نہیں کر رہے تھے, یا اگر وہ کام کر رہے تھے تو اس بندے کو آئیڈینٹیفائی اور ٹریس نہیں کر رہے تھے. ڈو یو تھنک کہ سیف سٹی ایک بہت بڑا سکیم ہے؟ یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے, لوگوں کو یہ کاغذوں میں یہ سیف سٹی ہے, پریکٹیکلی تو یہ کہیں اس کی آپ کو شیپ نہیں نظر آئے گی, یا کو پریکٹیکلی اس نے کوئی فائدہ کی ہو. آپ نے جب دیکھا کہ پتہ لگا جی ملزم بھاگ گیا, ٹھیک ہے, ملزم چلا گیا, بھائی اگر ملزم نہیں بھاگنا ہے تو آپ کی کیا ضرورت ہے. جو کیمرہ ہے, اگر آپ نے 6 پکسل کا کیمرہ نہیں لگایا ہوا, آپ اگر جو مجرم ہے اس کی شکل کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر رہے, اس کی گاڑی کی نمبر پلیٹ اگر آپ پراپرلی نہیں پڑھ رہے, تو ڈو یو تھنک کہ یہ ایک فیوٹائل ایکسرسائز ہے, اس کا تو فائدہ فروٹائل ہی ہے جی. اور کیا, یہ تو رشوت کا یہ بھی ایک بازار ہے نا, کہ اتنے بڑا آپ ٹینڈر دے دیتے ہیں, پھر آپ پیسے دے دیتے ہیں, پھر آپ من پسند لوگوں کو اس کا کانٹریکٹ دے دیتے ہیں. جب آپ ان کو دیتے ہیں, جب رزلٹ کی باری آتی ہے تو رزلٹ وہ دیتے نہیں ہیں, تو وہ پیسے, وہ گھٹیا قسم کا انسٹرومنٹ لگا دینے سے. اس ملک میں تو ایک چیز بھی ہے وہ 1 کروڑ روپے کی بھی ہے, اور وہی چیز جو ہے 10 کروڑ کی بھی ہے. اس ملک کے اندر تو یہ ریٹس جا رہے ہیں. تو یہاں پر تو میرا خیال ہے صحیح انسٹرومنٹس نہیں لگائے گئے لوگوں کی, یا پھر لوگوں کو شعور نہیں ہے, یا وہاں پر ایجوکیٹڈ لوگ یا ٹیکنیکل ایکسپرٹ لوگ نہیں رکھے گئے جو اس کو مینج کر سکے. یہ بھی ایک سیف سٹی کا فلا ہو سکتا ہے, یہ بھی باعث ہے اس بات جرائم میں اضافے کا. آپ نے خرچ تو کیا, انویسٹ تو کیا, قوم کے خزانے سے پیسہ تو لگا, لیکن وہ فروٹفل نہیں ہے, رزلٹ نہیں دے رہا.
عوام کو اس کا رزلٹ کو سمر کھانے کو نہیں مل رہا، پھل کھانے کو تھینک نہیں یو مل ویری رہا۔ مچ گاڈ بلیس یو سر، تھینک یو، بہت تھینک یو، شکریہ، آپ کے ٹیلی ویژن کا بھی شکریہ۔ بہت آپ کا شکریہ، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، دس از دا ہائی ٹائم۔ ہم یہ چاہیں گے کہ سیف سٹی کی مینجمنٹ شاید عوام کو ایجوکیٹ کرے، ہمارے پاس آئیں، ہم آپ سے ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں، آپ جسٹیفائی کریں کہ اربوں روپیہ جو عوام کا آپ نے لگایا ان کو سیفٹی کے نام پہ کہ ہم نے اس لاہور کو سیف کر لیا، ٹائم اینڈ اگین آپ ڈیمنسٹریٹ کرتے ہیں، بتاتے ہیں یہ اتنے کیمرے لگ گئے، اتنا بڑا مانیٹرنگ روم ہے، اس مانیٹرنگ روم نے کیا ریلیف دیا، یہ آپ کو جسٹیفائی کرنا پڑے گا آپ کو، اس لیے کہ لوگوں کو ڈسیپشن میں نہ رکھیں، کسی دھوکے میں نہ رکھیں۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو الرٹ کریں کہ آپ نے اپنی حفاظت خود کرنی ہے، ہمارے پہ نہ رہیے گا۔ بہت شکریہ۔